नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। शाह नवाज रंजा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरगोदा से कौमी असम्बली का रुकन है। इस वक्त पार्लियामेंट में एक सरगर्म रुकन की हैसियत से अपना किरदार अदा कर रहे हैं और पार्टी का जो मौक़िफ़ है उसे बड़े ज़ोरदार अंदाज में पेश कर रहे हैं। आज हम उनसे पूछना चाहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसके बारे में कहा जाता है कि वो खामोश है, उसकी खामोशी की क्या वजूहात हैं? बड़ा आपने पहला जो सवाल है, मैं कहूँगा सवाल नहीं, ये तो बड़ा सख्त वार है हमारी खामोशी से मुतल्लिक। लेकिन उस पर मैं एक चीज़ वाज़ह कर दूं कि खामोश एक सियासी जमात को अगर आप खामोश कहेंगे पूरी जमात को, तो वो कहना दुरुस्त नहीं होगा। क्योंकि आप अगर हमारी कारकर्दगी को इस ऐवान में देख लें तो आज भी हम जो हमारे अवामी मसाइल हैं और जो इस ऐवान के बीच में कार्रवाई हो रही है उसमें हमारी जमात सबसे आगे और बढ़ चढ़ के दिलचस्पी भी ले रही है। चाहे वो कानूनी मामलात हों, चाहे वो अवाम के मसाइल हों, हर इशू के ऊपर, हर जगह के ऊपर हमारी जमात ने अपनी करारदाद जमा कराई है, तकारीर की हैं, असम्बली के बाहर खड़े होकर अरकान असम्बली ने एहतजाज किया है। तो खामोशी तो हमें कहीं से भी नहीं नज़र आ रही। बल्कि आप देखें कि हमारी खामोशी का अगर आप इस तरह से उसको एक दूसरे रुख से देखें कि ये खामोशी क्या है कि नवाज शरीफ साहब बीमारी में मुब्तला हैं, उनको अल्लाह ताला सेहत अता फरमाए। शहबाज शरीफ साहब उनकी सेहत की वजह से वहाँ पर हैं और उसके बाद जिस कर्ब से और जिस आजमाइश से ये पूरा ख़ानदान गुज़र रहा है, वो भी आप खामोशी का लफ्ज़ इस आजमाइश के साथ जुड़ता अच्छा नहीं लगता। शाहिद खाकान अब्बासी आज भी अडयाला जेल की काल कुर्सड़ी में बंद हैं। एहसन इकबाल साहब आज भी अडयाला जेल की काल कुर्सड़ी में बंद हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक साहब और सलमान रफ़ीक साहब भी जो हैं ये उधर लाहौर कैंप कोट लखपत जेल में ये पाबंद सलासल हैं। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब अभी बाहर निकले, तो अगर हम हमजा शहबाज साहब जो हैं वो भी उधर बंद हैं। तो ये सब लोग जो हैं, ये अगर खामोश हम होते और हम पाकिस्तान के अवाम की जो जज्बात है, उसकी जो उसकी आवाज़ है वो अगर ना उठाते तो हमें ये सज़ाएं ना मिलती। क्योंकि ये हुकूमत जो है इसका तरीक़ाकार ये है कि मैं समझता हूँ कि ये एक इंतहा पसंद सियासी जमात बनती जा रही है जो कि पाकिस्तान की आवाम के उमंगों के मुताबिक नहीं है। पाकिस्तान की आवाम ने इनको वोट इस बात के नहीं दिए थे कि आप सारी अपोजिशन के जो मेन लोग हैं, जो बात करने वाले लोग हैं, तनकीद करने वाले लोग हैं, जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर 15 किलो हेरोइन का एक बेबुनियाद केस बना दिया गया, जिसके बारे में फिर हाई कोर्ट के जज ने भी कहा कि विक्टिमाइजेशन, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन इज़ ऑर्डर ऑफ द डे इन दिस प्रेजेंट गवर्नमेंट। तो ये चीज़ें जो हैं अब बार बार सामने आ रही हैं, अदालतों के फैसलों में सामने आ रही हैं कि अपोजिशन के साथ जिस तरीके का रवैया इस हुकूमत ने इख्तियार कर रखा है और उनकी ज़ुबान बंद करवाने के लिए उन पर झूठे मुकदमात बनाए जा रहे हैं, उनकी तनकीद को रोकने के लिए उनके ऊपर गलत नैब के केसेस और रेफरेंसेस बनाए जा रहे हैं। किसी के ऊपर आर्टिकल 6 लगाने की बात होती है तो किसी को FIA के को कहा जाता है कि इसको जो है इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो इस काम के लिए तो हुकूमत को पाकिस्तान की अवाम ने वोट नहीं दिए थे, उन्होंने खिदमत के लिए दिए थे। राजा साहब, अब ये एक तरफ से आपने बताया कि इतने तादाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जेलों में, उनकी भी ज़मानतें भी हो रही हैं। जब किसी की ज़मानत हो जाती है तो क्यों एक तासर दिया जाता है कि शायद ये कोई मैनेज्ड और ये कोई मतलब पस पर्दा कोई राब्तों के ज़रिए सब कुछ हो रहा है? देखिए, मेरा कानूनी बैकग्राउंड भी है, मैं अदालती कार्रवाई को समझता भी हूँ। जितने लोगों की भी बेल्स हुई हैं ये बिल्कुल लीगल ग्राउंड्स पे हुई हैं। और एक ये तासुर है कि जब भी अदलिया पाकिस्तान की कुछ तरह का फ़ैसला करती है तो उसके ऊपर कुछ लोग जो हैं सवालात शुरू कर देते हैं। मेरा ख्याल है ये गलत है। जितनी भी बेल्स हुई हैं, राना सनाउल्लाह साहब की बेल अब बनती थी क्योंकि सबूत नहीं ला सकी थी और नीचे से बेल्स रिजेक्ट होती आई और फिर जब बेल ऊपर आई तो शवायद ना होने की वजह से और तफ्तीश में जो सुकम थे वो बात सामने आ गई। यही मामला जो है बाकी जिन लोगों की बेल्स हो रही हैं उसमें नज़र आ रहा है कि बिल्कुल मेरिट पे अदालतें काम कर रही हैं। और हम ये तवक्को करते हैं कि हमें जो ये बेल्स का प्रोसेस है, ये जिस प्रोसेस में से हम गुजर रहे हैं हमारी जमात, इसके ऊपर कोशिश करनी चाहिए कि मीडिया को भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ इस सारे मामले को देखना चाहिए और ऐसी चीज़ों से गुरेज करना चाहिए जिससे अदलिया के ऊपर, उसके वकार के ऊपर कोई लफ्ज़ उठे। यह हुकूमत ने भी हाल ही में इंसदाद दहशतगर्दी के एक्ट में तरमीम की है जिसमें माली अमूर भी शामिल की है। क्या ये NAB 2 है? ये NAB 2 है, बल्कि मैं समझता हूँ कि ये NAB 2 के बाद ये पाकिस्तान में गुआंतानामो बे किस्म की कोई जेल बनेगी
جس میں اس قانون کو مس یوز کیا جائے گا، جس کے ساتھ ہم اختلاف کرتے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ مالی امور کے اوپر آپ بے شک اگر آپ کی کوئی انٹرنیشنل آبلیگیشن ہے، ہماری ہے، اور افسوس یہ ہے کہ انٹرنیشنل آبلیگیشنز 99 اور 2001 میں کریٹ ہوئیں، اور آج ہم ان کے اوپر قانون سازی لے کے آ رہے ہیں کہ جی ہماری 2001 کی جو آبلیگیشنز تھی اس کے اوپر کچھ ہم کر لیں۔ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، FATF کی کمپلائنس ہونی چاہیے تھی، اور دہشت گردوں کے خلاف یا ان کی مالی معاونت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے، اور ہم اس کی حمایت کرتے ہیں۔ اس بل کو ہم نے سپورٹ بھی کیا ہے۔ دوسرا بل یہ ہونڈی اور حوالہ کے حوالے سے لے کر آئے ہیں، جس کے بیچ میں انہوں نے دہشت گردی میں ایک اکنامک ٹیررزم کی جو ٹرم ہے وہ انٹروڈیوس کرائی ہے، اور اکنامک ٹیررزم کی ڈیفینیشن پوری دنیا میں نہیں ہے۔ اکنامک ٹیررزم تبھی ہو سکتا ہے جب آپ کوئی ایسا پیسہ کسی ایسے گروہ کو دیں جو کسی ملک میں یا کسی ریاست یا کسی گروہ یا کسی فرقے کے خلاف ایک دہشت گردی کی کارروائی کرے۔ تو اگر ایسی کارروائی نہیں ہوتی اور ایک آدمی جو کہ غیر قانونی طور پہ صرف پیسہ باہر اپنا بھجواتا ہے 5 کروڑ روپے کی رقم، آپ اس کو اس طریقے سے ڈیل کرتے ہیں جس طرح ایک دہشت گرد کو ڈیل کریں گے، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہیومن رائٹس کے جو پاکستان کا آئین ہے اس کا آرٹیکل 10 جو ہے، جس میں رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ہے، رائٹ ٹو فیئر انویسٹیگیشن ہے 10 اور 10A، یہ اس کی خلاف ورزی ہوگا قانون۔ اور سپریم کورٹ کا جو اپنا فیصلہ جو سابق چیف جسٹس صاحب کھوسا صاحب نے ٹیررزم کی ایک ڈیفینیشن دی تھی، یہ اس فیصلے کے بھی خلاف قانون ہوگا۔ تو حکومت کو ایسی قانون سازی نہیں کرنی چاہیے جس سے کاروباری طبقہ جو ہے اس کا جو اعتماد ہے اس کو ٹھیس پہنچے، کیونکہ یہ قانون مس یوز ہوگا۔ اس قانون کی بنیاد پہ FIA میں کرپشن بڑھے گی، اس قانون کی بنیاد کے اوپر مستقبل میں سیاسی جماعتوں کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا جائے گا، اور صرف شبہ کی بنیاد کے اوپر 4 مہینے کے لیے اس کو گرفتار کیا جائے گا اور کسی ڈیٹینشن سینٹر میں رکھے گا اور اس کا ان کیمرہ ٹرائل ہوگا۔ تو مجھے تو لگ رہا ہے کہ پاکستان کو بنانا ریپبلک بنانے کے تو آپ نے اس کے بارے میں اس کو چیلنج کر رہے ہیں؟ جی، ہم نے اس کی ترامیم آج قومی اسمبلی میں جمع کرا دی ہیں۔ ترامیم شاہد خاقان عباسی صاحب نے جمع کرائی ہیں، خواجہ آصف صاحب نے جمع کرائی ہیں، احسن اقبال صاحب نے جمع کرائی ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب نے جمع کرائی ہیں، میں نے بھی جمع کرائی ہیں، اور عائشہ غوث پاشا جو ہیں انہوں نے بھی کرائی ہیں، کیونکہ وہ اس میں فائنینشیل چیزیں بھی انوالو ہیں، تو اس لیے وہ اس کو اکانومی کو کس طرح یہ افیکٹ کرے گا قانون، اس پہ بہت بات۔ اس موجودہ حکومت کا کیا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، اس حکومت کا مستقبل جو ہے وہ تاریک ہے، کیونکہ یہ حکومت جو ہے یہ کام نہیں کر پا رہی۔ انفلیشن، مہنگائی اور اس طرح کے جو حالات ہیں کہ پاکستان کی عوام جو ہے اس کو 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ اب نصیب نہیں ہو رہی۔ جو کام کسان 5,000 روپے میں اپنی فصل کی بیج بوئی پہ کیا کرتا تھا، آج اس کی جو ہے لاگت 20 ہزار پر ایکڑ، 10 ہزار، 15 ہزار پر ایکڑ بڑھ چکی ہے۔ زراعت بری طرح افیکٹ ہو گئی ہے، غریب مزدور کو مزدوری نہیں مل رہی، کاروبار بند پڑے ہیں، پالیسی ریٹ آپ نے آسمان کو چڑھا دی ہے، نئے کارخانے لگ نہیں رہے، امپورٹس جو ہیں وہ ہو نہیں رہی، ایکسپورٹ کا آپ کا دن بدن کمی واقع ہو رہی ہے۔ تو اس حکومت کی جو ناقص پالیسیاں ہیں اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ اس پاکستان کی عوام جو ہے وہ ایک کرب میں مبتلا ہے، تو اس کا ہم سمجھتے ہیں کہ ایک تاثر یہ ہے کہ شاید مارچ میں کوئی تبدیلی نہیں ہونے والی۔ دیکھیے جی، جو بھی ہو ہم تو سمجھتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق ہو، ان ہاؤس چینج ہو، ان ہاؤس چینج ممکن ہے۔ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ جس حد تک اب ان کے الائز بھی ان میں اعتماد ان کا ختم ہوتا جا رہا ہے، اور جو ان کی حامی جماعتیں ہیں ان کا بھی اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اگر اس وقت مستقبل کی سیاست اس ایوان میں بیٹھے وہ لوگ دیکھیں کہ آنے والا وقت کیا ہے، تو میرے خیال سے وہ جو الیکٹیبلز کی سیاست ہوتی ہے وہ موسم دیکھ کے فیصلے کرتے ہیں۔ میاں شہباز شریف کب تک آنے کا امکان ہے؟ دیکھیے جی، انشاءاللہ جلد، ہمیں امید ہے کہ وہ جلد آئیں گے، اور جیسے میاں نواز شریف صاحب کا یہ پروسیس شروع ہوتا ہے اور اس میں اللہ خیریت سے، خیر و عافیت سے وہ کنکلوڈ ہو جاتا ہے، ان کا ہارٹ کا جو ٹریٹمنٹ ہے، پھر وہ انشاءاللہ۔ آخری سوال یہ ہے کہ اپوزیشن منقسم ہو گئی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب الگ کوئی سیاست کر رہے ہیں، سردار ایاز صادق صاحب نے بھی ملاقات کی ہے، کیا امکانات ہیں کہ دوبارہ ری یونین ہونے کا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، مولانا صاحب ہمارے لیے انتہائی قابل احترام ہے، مولانا صاحب اپوزیشن، ان کی جماعت ایک مین رول رکھتی ہے، اور بالکل سیاست میں کبھی کوئی حرف آخر نہیں ہوتا۔ مولانا صاحب اگر کسی بات پہ ہم سے نہ لائیں تو ہم ان کو بالکل راضی کر لیں گے، اور ہم مولانا صاحب کے ساتھ ہیں۔ جو ابھی عمران نے آرٹیکل 6 کا بیان دیا، جسے اردگان کا یہاں پہ آیا ہوا دورہ پورے کا پورا اور ہمارا جو کشمیر ایشو ہے وہ افیکٹ ہوا، تو ہم نے آرٹیکل 6 کے بیان پہ بھی مولانا صاحب